Assalamu alaikum guys, welcome back to OH Beauty Parlor which is located in Orangi Town, Karachi. So आप लोग ये देख रहे हैं बहुत प्यारा सा लुक वलीमा सॉफ्ट ब्राइडल मेकअप एक्सटेंशन वर्क के साथ किया गया है और ये लुक क्रिएट जो है आप लोगों के सामने ट्यूटोरियल बनाई जाएगी पूरी कंप्लीट। और इन जो है मॉडल के आईब्रो नहीं बने हुए थे और आप देखें कि किस तरीके से वर्क किया गया है कि ऐसा लग रहा है कि इनके आईब्रो अब बने हुए हैं। तो इसके अलावा आप लोगों के क्वेश्चन आ रहे थे कि हमारे एड्रेस कहाँ है। पार्लर के साइड पे है औरंगी टाउन 14 नंबर सेक्टर 14 नंबर जौहर चौक एरिया, ठीक है। उस साइड पे आप आएँ, वैसे लोकेशन जो है अवेलेबल है गूगल मैप पे, आप वहाँ से भी सर्च करके आ सकते हैं। और अभी जो है डिस्काउंट ऑफर चल रही है 8000 ब्राइडल मेकअप, 11000 वलीमा मेकअप विद एक्सटेंशन वर्क। सो इस डिस्काउंट पे जो अवेल कर सकते हैं आप लोग अवेल करें। और ये मेकअप जो है 11000 का है और सॉफ्ट लुक यहाँ पे क्रिएट किया गया है। आप इन क्लाइंट के फेस को देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा आईब्रो इनकी थिक है और इनके आईब्रो नहीं बने हुए हैं। लेकिन कुछ क्लाइंट ऐसे भी आ जाते हैं जो आईब्रो नहीं बनाना चाहते हैं और कहते हैं कि आप इसी पे वर्क कर सकती हैं। तो ऑब्वियसली किसी क्लाइंट पे ज़बरदस्ती तो हम नहीं कर सकते हैं, जिस तरह वो चाह रही हैं इस तरह वर्क कर दिया जाए। ऑरेंज स्टिक 508 क्रैलन का स्टिक यूज़ किया है, काशी का फेयर स्टिक यहाँ पे यूज़ किया है। वरना तो आप इसके अलावा फेयर ये कंसीलर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरी मेथड यही है तो मैं यहाँ पे ये यूज़ कर रही हूँ। वैसे आप जिस चीज़ से यूज़ हैं आप वो वर्क कर सकते हैं। ओके, ये जो टेप लगा के वर्क जो किया जाता है इसका लुक थोड़ा सा डिफरेंट आता है और ब्राइट वगैरह पे मोस्टली हम ये काम कर रहे होते हैं। यहाँ पे नंबर वगैरह मैं साथ के साथ शो भी कर दे जा रही हूँ और इसमें लगता है कि वर्क थोड़ा ईजी है। ईजी तो है लेकिन आपको ब्लेंडिंग आपकी अच्छी होनी चाहिए। ब्लेंडिंग पावर अगर अच्छी होगी तो आपका जो मेकअप है वो इन्हेंस लगेगा, वरना अदरवाइज़ ऐसा लगेगा आपने जस्ट डिपॉजिट कर दिया है। और अगर आप फोकस नहीं करेंगे ब्लेंडिंग पे तो जो मेकअप आप खूबसूरत सा करना चाह रहे हैं तो वो बहुत बुरा लगेगा। तो यहाँ पे सेलो टेप जो लगा के यहाँ पे मैंने वर्क किया और कलर शेड आप लोगों से शेयर कर दिया, क्योंकि आप लोग यही कह रहे थे कि प्रीवियस टाइम आप जो है नंबर शो नहीं कर रही हैं। तो नंबर शो में जो चीज़ यूज़ करती हैं तो वो मेरी वीडियो देखते हैं वो तो ऑब्वियसली उनको नंबर भी याद हो गया होगा, शेड भी याद हो गया होगा, वो इस चीज़ से यूज़ टू भी हो गए होंगे। लेकिन हर वीडियो पे थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होता है कि आप लोगों से सारी चीज़ें शेयर कर दिया जाए, क्योंकि बैक पे हमारी क्लाइंट भी होती हैं। फर्स्ट प्रायोरिटी हमारी होती है क्लाइंट को अपने टाइम पे रेडी करना होता है। और साइड जो कॉर्नर हम देंगे डेप जो है लाइट ब्राउन, ज़्यादा लाइट ब्राउन से डार्क ब्राउन टोन में चाहेंगे, लेकिन यहाँ पे ब्लैक टोन नहीं दूँगे क्योंकि ब्लैक से थोड़े से हेवी लुक आ जाता है। और ग्लैमर अगर आप करना चाहें वो अलग बात है, आप ग्लैमर करें, लेकिन ब्लैक देने से थोड़ा शार्प तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन थोड़ा सा डेप्थ लुक आ जाता है और ग्लैमरस लुक आ जाता है। तो जो क्लाइंट कहती हैं, जो ब्राइड कहती है मुझे यानी कि सॉफ्ट लुक चाहिए, तो आपने सॉफ्ट ही लुक क्रिएट करना है। सेंटर पे यहाँ पे वाइट रोज़ काशी का ग्रेस एंड ग्लैमर शेड यूज़ किया है। इसके अलावा आप कोई भी वाइट शेड या मेटालिक शेड भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेटालिक शेड यूज़ करने से पहले आपने कट क्रीज बनानी है। शिमर नंबर जो आप लोग शेयर मैंने कर दिया है यहाँ पे। और इसके अलावा आई बेस जो है क्लियर काशी का ही है, ये आई बेस पर्सनली मुझे बहुत पसंद है। और शिमर लगाने से पहले आप लोगों ने क्वेश्चन किया था कौन सा ग्लू यूज़ करती हैं, कौन सा सीलर यूज़ करती हैं। तो आपके पास 2-3 ऑप्शन हैं, एक तो काशी का आप आई बेस भी ले सकते हैं, इसके अलावा क्रायोलॉन का सीलर भी ले सकते हैं, और डिफरेंट ग्लू भी आते हैं जिस चीज़ से आप सूटेबल हैं आप उस चीज़ से वर्क कर लें। मेटालिक शेड जो है डायरेक्ट तो स्टक हो जाता है आईलेट पे, लेकिन शिमर जो होते हैं, ये ग्लिटर जो होता है, हेल्प चाहिए होता है ग्लू के। अगर किसी के पास फॉर एग्जांपल ग्लू नहीं है, इमरजेंसी में फिनिश हो गई है, तो एक अच्छा ट्रिक मैं आपको बता रही हूँ। ट्रांसपेरेंट आई लैशेज़ ग्लू होता है, आप उससे भी वर्क कर सकते हैं इमरजेंसी कंडीशन में, तो उसका भी रिज़ल्ट बेस्ट है। शिमर लगाने से पहले जो आप ग्लू लगा रहे हैं या आई बेस लगा रहे हैं तो अपने क्लाइंट को कहें कि आइज़ क्लोज रखें, क्योंकि अगर बिफोर आइज़ आई बेस जो ड्राई होने से पहले अगर क्लाइंट ने आइज़ ओपन कर ली तो क्रीज लाइन आ जाती हैं, ठीक है। और क्रायोलॉन का 45 ओरिजिनल स्टिक आपको कहाँ से मिलेगा, क्वेश्चन आप लोगों ने किया था ये इम्तियाज़ से भी आप लोग जाके ले सकते हैं। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा फिनिश करूँगी कट ब्रश के थ्रू, और आप लोग नैपकिन से पहले रिमूव कर लें, इसके बाद आप कट ब्रश के थ्रू इस तरह फाइन कर लें। मैक के स्प्रे लगाया है, ठीक है, दैन प्राइमर यूज़ किया जाएगा। और 45 स्टिक बहुत ही लाइट थिन लेयर यहाँ पे बेस बनाना है। ज़रूरी नहीं है कि ब्राइड है तो उनको बहुत ज़्यादा थिक लेयर लगाएं या बहुत ज़्यादा लेयरिंग आप 1-2-3 बेस लेयरिंग इसके ऊपर चढ़ाएं, तो ऐसा नहीं करना है। जितनी यानी कि सॉफ्टनेस होगी ब्राइड पे उतना ही बेस्ट लुक आएगा और बेस जो है इतना क्रैक भी नहीं होगा। तो ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल भी नहीं रखना कि
ڈفرینٹ لیئرنگ, ڈبل ٹپل لیئرنگ یعنی آپ کے چہرے کی. کیونکہ کچھ کلائنٹ ہمارے پاس آئے برائٹ اسپیشلی, کچھ میں سے ظاہر سی بات ہم اتنے لوگ کر رہے ہیں, لیکن کچھ سے یہی سننے کو ملا کہ آپ کا بیس کمپلیٹ ہو گیا ہے, فنش ہو گیا, آپ اور لیئرنگ نہیں یعنی کہ آپ اس پہ چڑھائیں گے. تو میں بڑی یہاں شوق رہ گئی کہ بیس جتنا ہی, ظاہر سی بات ہے ہر کسی کی اتنی نالج نہیں ہوتی, اتنا اویئرنیس نہیں ہوتا میک اپ سے, ان کے مائنڈ میں یہی تھنکنگ ہوتی ہے برائڈ ہیں تو برائڈ کی 3-4 لیئرنگ ہونی چاہیے, بیس ہیوی ہونا چاہیے. جو ٹریڈیشنل لوگ ہیں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کے مائنڈ میں تھنکنگ یہ ہے, اور ہر کی اتنی نالج نہیں ہوتی, ہر کسی کو اتنی اویئرنیس نہیں ہوتی ہے. تو آپ ان کو گائیڈ کریں کہ نہیں جتنی لیئرنگ ہوگی اتنا آپ کا جو ہے بیس اسموتھ نہیں بنے گا. دوسری بات یہ کہ کیکی لک آئے گا. تیسری بات یہ کہ بہت ہیوینس لک آئے گا. تو اس چیز کا ہمیں خیال رکھنا پڑتا ہے. برائٹ ہیوی میک اپ ہو, ساری چیزیں یوز ہو, لیکن سافٹ لک آنا چاہیے. جہاں تک بات ہے آپ کے یعنی کہ کلائنٹ کی اسکن, برائڈ کی اسکن کی اسکارک ہے, پمپلس ہیں یا پگمنٹ ہے, پگمنٹ جو ہوتے ہیں, پگمنٹیشن جو ہوتی ہے وہ ہائٹ ہو جاتی ہے, لیکن اسکارک اینڈ پمپلس جو ہے وہ بالکل بھی اسموتھ نہیں ہوتا. وہ میک اپ میں کچھ نہ کچھ نظر آ ہی رہا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کے اسکن بہت زیادہ یعنی کہ اسکارک ہے اور وہ بہت زیادہ اسموتھ بیس بنے, ایسا نہیں ہوتا. میک اپ آرٹسٹ جو ہے وہ آپ کے فیس کو انہینس کر سکتے ہیں, اس چیز کو اوور کم کر سکتے ہیں. اور کوشش کریں کہ جن کے اسکارک جو گڈھے ہیں اور جن کے پمپلس ہیں, آپ کوشش یہ کریں کہ ان کے فیس پہ بہت لائٹ بیس اپلائی کریں, اور کوشش کریں یہ بھی کہ آپ گلوئنگ اسپرے زیادہ یوز نہ کریں. گلوئنگ اسپرے میک اپ فکسر میں نے یہ دیکھا سیٹنگ اسپرے میں ایڈوانٹیج بھی ہے, ڈس ایڈوانٹیج بھی ہے. مائی ایکسپیرینس کے سیٹنگ اسپرے, گلوئنگ اسپرے جو ہے وہ آپ کے بیس کو کریمی فارم میں دے دیتا ہے. آپ لوگ جیسے کہ دیکھتے ہیں کہ پکچرز میں, انسٹاگرام ریلز میں, یوٹیوب کے شارٹ میں کہ بہت گلوئی افیکٹ ہے, بہت پیارا افیکٹ ہے. تو یہ افیکٹ نا جسٹ شوٹنگ کے لیے ہوتا ہے, لیکن آپ ریئل لائف میں دیکھیں تو آپ بہت زیادہ گلوئی نہیں کر سکتے ہیں. وہ بیس جو ہے فوراً یہ ریموو ہونے کے چانسز ہیں. اگر وہ ٹیئرنگ ہوگی تو وہ آپ کے ریموو ہو جائیں گے بیس. تو اس چیز کا خیال رکھنا پڑتا ہے برائٹ میں کہ بہت زیادہ سیٹنگ اسپرے یوز نہ کریں, بہت زیادہ گلوئی اسپرے یوز نہ کریں. جہاں ہمیں نیڈ ہے, ان کے فیس ڈرائی ہو رہی ہے تو آپ یوز کر لیں. اتنا یوز کریں کہ ان کا جو فیس ہے وہ پاؤڈری فارم میں نہیں لگے, آپ کا جسٹ گلو افیکٹ دے. اچھا, ایک چیز میں نے آبزرو کیا تھا, میں کسی ایونٹ پہ جا رہی تھی اور میں نے بہت بھر کے میک اپ کرنے کے بعد ہائی لائٹر سے پہلے بہت بھر کے جو ہے نا میں نے سیٹنگ اسپرے لگا لیا. سیٹنگ اسپرے لگانے کے بعد جب ایونٹ پہ گئی, ایونٹ میں جانے کے بعد مجھے ایک تو عجیب سی فیلنگس آ رہی تھی کہ مجھے فیس میں نا پوری ساری چیزیں نا میری میلٹ ہوتے جا رہی ہے. انفیکٹ کہ آئی شیڈ لوور آئیز پہ جو میں نے لگایا وہ بھی میلٹ ایسا لگ رہا ہوتے جا رہی ہے, اور لپسٹک بھی, پوری چیزیں میلٹ ہوتی جا رہی ہے. گلو تو بہت زبردست لگ رہا تھا, جسٹ پکچرز کے لیے, شوٹنگ کے لیے بہت اچھا لگ رہا تھا, لیکن لانگ لاسٹنگ نہیں ہوتا. تو اس چیز کا آپ کو خیال رکھنا ہے. آج تک میں نے کسی کی ٹیوٹوریل میں یہ میں نے دیکھا نہیں ہے, یہ میں نے کسی کو کہتے ہوئے نہیں سنا ہے, لیکن یہ میرا خود کا ایکسپیرینس ہے. اور سیٹنگ اسپرے جو ہے میں کاشی کا میں دکھا دوں گی, فکس اینڈ گلیمر کا, وہ یہاں پہ میں یوز کروں گی. اور آپ دیکھیے گا بہت لائٹ کوانٹٹی میں یوز کرنا ہے, اور کوشش کریں کہ آئیز کو جو نا ہائٹ کر کے اس کے بعد اسپرے کریں. وہ کیوں, کیونکہ اگر آئی لیشز پہ تھوڑی سی بھی یعنی کہ اگر ان سائڈ پہ چل جاتی ہے تو وہ لیشز گلو کو بھی بہت زیادہ میلٹ کر دیتی ہیں اور لیشز آپ کے نکلنے لگتے ہیں. تو اس چیز کا بھی آپ کو خیال کرنا ہے. اب یہاں پہ دیکھیں کہ آئی برو کس طریقے سے سیٹ کیا جا رہا ہے. بہت زیادہ تھک نہیں کرنا ہے کیونکہ ان کی آئی برو آلریڈی بہت زیادہ تھک تھی, اور جسٹ ہم نے فل اپ کیا. ابھی تو لک بہت برا لگ رہا ہے, لیکن آفٹر کمپلیٹ میک اپ آپ کو پتہ ہے کہ چیزیں جتنی آکسیڈائز ہوتی ہے, ٹائم جتنا اسپینڈ ہوتا ہے, وہ میک اپ اتنے ہی بہت خوبصورت اور ایبزاربنگ لگتا ہے. سو مجھے نہیں لگتا کہ آج کی ویڈیو میں آگے مجھے وائس اوور کرنے کی نیڈ ہے, کیونکہ ساری چیزیں میں آپ لوگوں سے شیئر کر دی ہوں. پروڈکٹ بھی یہاں پہ میں نے شیئر کر دی ہے, کوئی چیز گائیڈ کرنے کی چیز نہیں ہے. آئی ہوپ آپ لوگ خود اتنے سمجھدار ہیں اور ویڈیو دیکھ کے سمجھ جائیں گے. اور جو بھی کیوری ہو, کوشچن ہو, آپ کوشچن کر سکتے ہیں, کیونکہ کوشچن جو ہوتے ہیں میں ریڈ آؤٹ کر لیتی ہوں, اور آپ لوگ کے کوشچن سے میرے نیو کانٹینٹ بن جاتے ہیں, اور پھر میں اس چیز کو کوشش کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کے جو کوشچن ہے اس چیز کا آنسر دوں, اور جو آپ لوگ چاہ رہے ہیں کہ کچھ نیو لرن کرنا ہے تو میں اس چیز کو فلفل کروں. سو اب مجھے اجازت دیں, اپنا بہت سارا خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیے گا. اور رات کے 1:30 ہو رہے ہیں, تو آپ جو ویڈیو کو لائک کریں. میں آپ لوگوں سے ٹائم اس لیے شیئر کرتی ہوں کیونکہ ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہوتا ہے, اس میں بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ وائس اوور کر کے آپ لوگوں سے شیئر کر رہی ہوتی ہوں, تو یہ بہت بڑی بات ہے. ورنہ تو میں چاہوں تو بیک گراؤنڈ میوزک لگا کے آپ لوگوں سے شیئر کر دوں, کیونکہ پھر اس میں آپ لوگ کے کمنٹ آتے ہیں کہ آپ وائس اوور کر کے آپ لوگ شیئر کر دیا کریں آپ ہی,
کیونکہ آپ کی جو ویڈیو ہے وائس اوور سے ہمیں زیادہ سمجھ میں آتی ہے ایز کمپیئر ٹو جب میوزک بیک گراؤنڈ رکھتے ہیں. سو اب مجھے اجازت ہے، اپنے بہت سارا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر، خدا حافظ، بائے بائے.